अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम फैक्ट मैटर्स के साथ मैं हूं सुजैन जहान खान। पाकिस्तान में दहशतगर्दी एक बार फिर सर उठा रही है। एक तरफ दहशतगर्द अपनी कार्रवाइयां करने की कोशिशें जारी रखे हुए हैं तो दूसरी जानिब पाकिस्तान को इस वक्त डिजिटल दहशतगर्दी का भी सामना है। दहशतगर्दी की इस नई किस्म के साथ निपटने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने आज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से दरख्वास्त की है कि वो पाकिस्तान में अपने दफातर खोलें, दहशतगर्दों के अकाउंट्स को जदीद AI टूल्स के जरिए ब्लॉक करें और सोशल मीडिया सारिफीन के डेटा तक रसाई दी जाए। We would definitely welcome these social media platforms to open up their offices for better coordination. Not just better coordination, but I think this will not just help us in having that coordination between these social media platforms. I once again want to request for the social media operators, social media platform to cooperate with us on the blockage, removal of accounts. दहशतगर्दी के मुसलसल बढ़ते हुए वाकयात के पेश नज़र गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया तो अपोजिशन जमातों ने APC के बायकॉट का फैसला किया। अली अमीन गंडापुर ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा था कि सूबाई हुकूमत ने फैसला किया है कि सूबे में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन में ड्रोन्स के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इसके जरिए जो है कोई कार्रवाई सूबे में दहशतगर्दों के खिलाफ नहीं की जाएगी, क्योंकि इससे हमारे आम शहरी और आम लोग का नुकसान होता है। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के इस बयान के बाद एक नया तनाज़ा जन्म ले चुका है। वफाक और KP इस इंतहाई अहम और हसास मामले पर आमने सामने आ चुके हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आला KP के इस बयान पर रद्द अमल देते हुए एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि दहशतगर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल इस्तेमाल होंगे। अपने एक और पैगाम में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सवाल पूछा कि एक अहम सूबाई ओहदेदार डेरा इस्माइल खान में तालिबान को हर माह कितने पैसे देता है। KP और वफाक के दरमियान दहशतगर्दी जैसे इंतहाई हसास मामले पर खींचातानी किसी सूरत मुल्क के मुफाद में नहीं है। ताहम पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के नासूर से निमटने के लिए हर वक्त तैयार हैं। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की मजमूई तरक्की और खुशहाली का रास्ता रोक नहीं सकते। दहशतगर्दी और खुसूसन डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ हुकूमत क्या करने जा रही है, इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली। तब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। डिजिटल दहशतगर्दी पाकिस्तान का मसला काफ़ी अरसे से है और हमने देखा है कि पाकिस्तान में लोगों को इतनी ज़्यादा डिजिटल नॉलेज नहीं है। आज जो एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई डिजिटल दहशतगर्दी पे, क्या इस पे आप कुछ रोशनी डालना चाहेंगे कि क्या जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, वो अपने डेटा की एक्सेस देंगे पाकिस्तान को, और क्या उनके ऑफिसेस जो है अभी तक पाकिस्तान में नहीं थे तो क्या वो फ्यूचर में अपने ऑफिसेस बनाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल हम इस बात पे बिल्कुल कीन है कि उनके जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनके पाकिस्तान में ऑफिसेज होने चाहिए और एक्सेस भी होनी चाहिए। जहां तक बात डिजिटल दहशतगर्दी की है तो सुजैन, आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में जो सोशल मीडिया है इसको लोग अब सोशल की जगह अनसोशल कहते हैं। मतलब आपने देखा होगा कि इससे कितने नाखुशगवार वाकयात, इस्लामाबाद का एक मशहूर और मारूफ वाकया, वो जो बच्ची थी टिकटॉक पर जी, चित्राल से जिसका ताल्लुक जी, था, बिल्कुल बड़ा अच्छा नाम था उसका, सना जी, सना यूसुफ जी। तो सना यूसुफ का वाकया देख लें, इस तरह की दूसरी चीजें आप देख लें। मतलब ये तो मतलब अब कत्लो गारत गरी की तरफ निकल रही है। दूसरा हमने ये भी देखा कि ये देनी चाहिए सोशल मीडिया बिल्कुल देनी चाहिए, बिल्कुल देनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में जिस तरह हर खिलौने के ऊपर लिखा होता है कि अबव 3 इयर्स, एज ऑफ 3 साल से बच्चों के लिए, 5 साल से बड़े बच्चों के लिए खिलौना है, 8 साल से बच्चों के लिए ये खिलौना है, लेकिन जहां पर टोटल एडल्ट प्लेटफॉर्म है वहां पर एक 12 साल और 13 साल का बच्चा या बच्ची आकर अगर वो परफॉर्म करना शुरू करे, उनके बीच में कोई फासला नहीं रहता। बिल्कुल, वहां से वो क्या लर्न करते हैं, वहां से वो क्या अडॉप्ट करते हैं, यू नेवर नो। आपकी एजुकेशन तो बड़ी पीछे रह जाएगी। वहां पे उनको एजुकेट करने के लिए, बल्कि गलत मिसगाइड करने के लिए एक दुनिया जहान का इतना मवाद है कि जिसकी आपकी सोच है वो खत्म ही नहीं। सर, ये तो सोशल मीडिया यूजेज है। अभी जो दहशतगर्दी की बात की जाए, कहीं ना कहीं एक तासुर ये भी आता है कि शायद ये PTI के कुछ अकाउंट्स को बंद करने के लिए किया जा रहा है, या PTI के जो सपोर्टर्स हैं, यूट्यूब चैनल्स जो हैं, उनको बंद करने की कोशिश की जा रही है। मुझे ये नहीं पता, ये समझ नहीं आ रही कि ये डिजिटल दहशतगर्दी का जो है ये इसका जिक्र PTI की तरफ क्यों जाता है और वो लोग क्यों समझते हैं। बिकॉज मेरे ख्याल में उनको भी ये मालूम है कि जो उनके अकाउंट्स हैं तो वो
کوئی پاکستان کے حق میں نہیں بولتے. وہ ڈیجیٹل دہشت گردی تھی جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا اور یہ لوگ بی اے لے کی بولنے لگ گئے تھے. بالکل درست. میں نے تو ساری پی ٹی آئی کو دیکھا تھا, میں نے خود دیکھا تھا کہ ٹویٹر پر فیس بک پر جس طریقے سے وہ گالیاں دے رہے تھے اور بی ایل اے کو سپورٹ کر رہے تھے. ایون میں لیٹ میں آئی ایم ویری کلیئر, جو انڈیا کا میڈیا کہہ رہا تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا کہہ رہا تھا. پھر سیم واز دا کیس جب پاکستان کی لڑائی شروع ہو گئی, پاکستان پر انڈیا نے حملہ کیا, تو ہم نے اس وقت دیکھ لیا کہ پاکستان تحریک انصاف وہ پاکستان کے ساتھ نہیں تھی کڑی, وہ تو ان کو ویلکم کر رہے تھے. میرے پاس تو چند ٹویٹس پڑی ہوئی ہیں, میں آپ کو وہ واٹس ایپ بھی کر دیتا ہوں, ضرور چلائیے. بالکل ایسے واقعات ہوئے ہیں پاکستان میں. علیمہ خانم کا ان کی سٹیٹمنٹ, عمر ایوب کی سٹیٹمنٹ, یہ لوگ تو مطلب میں تو حیران رہ گیا تھا. کچھ ان کی خواتین ایکٹیوسٹ ہیں, وہ انہیں ایسی سٹیٹمنٹ دی کہ سر ابھی ریسنٹلی کل گنڈا پور صاحب نے ایک اور سٹیٹمنٹ دے دی کہ ڈرونز کا استعمال نہیں ہوگا دہشت گردوں کے خلاف. آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس سٹیٹمنٹ کو کہ یہ اس وقت پہ جب انہوں نے ایک تحریک چلانی تھی, 5 اگست کی بات کی گئی تھی, پھر 90 دن کی بات گنڈا پور صاحب نے کی, اور اب انہوں نے اچانک سے یہ بات کر دی, حالانکہ جو جتنے بھی یہ جو دفاعی معاملات ہوتے ہیں یہ تو وفاق کے پاس ہوتے ہیں, تو پھر ان کا ایسی سٹیٹمنٹ دینے کی کیا ریزن تھی, اتنی بوکھلاہٹ کیوں تھی ان میں؟ دیکھیں یہ جو 2-3 چیزیں ہیں نا, ایک خیبر پختونخوا کی امن, ایک ملک کی جو نیشنل ساورینٹی ہے, جو پاکستان کا وقار ہے, اس کے ساتھ تحریک انصاف کا کوئی سروکار نہیں ہے, ورنہ یہ اس ملک کے ٹوٹنے کی بات نہیں کرتے. یہی وہ الفاظ تھے جو باچا خان نے کہے تھے تو ان کو غدار کہہ دیا گیا, ان کو کوئی نہیں کہتا. سر قطع کلامی معاف, لیکن یہ پی ٹی آئی تھی جنہوں نے آپ کے ساتھ بیٹھ کے سینٹ کی ٹکٹوں میں جو بندر بانٹ تھی وہ کر دی, اور بڑے ان کے اوپر اعتراضات بھی ہوئے. کل تک یہ آپ لوگوں کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ کے ٹاک تو نہیں کرتے کہ خان صاحب کو کس طرح نکالنے, اور یہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس اختیارات نہیں ہیں, لیکن آن دا ادر ہینڈ گنڈا پور صاحب جو ہے وہ پھر سیٹس بھی پلیٹ میں رکھ کے دے دیتے ہیں. سینٹ کا الیکشن ایک دن کے لیے ہوتا ہے, اس میں ہماری سب سے بڑی جو پرائیورٹی, 1 point agenda, the only single goal which we wanted to achieve and that was achieved, وہ یہ تھا کہ اس خیبر پختونخوا کے جو ہسٹری ہے وہ سینٹ الیکشن کی کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. کبھی 1-2 باپ بیٹے آ جاتے تھے, کبھی کوئی 1-2 اسمگلر آ جاتے تھے, کبھی 1-2 بیوپاری آ جاتے تھے, اور وہ ساری وہ جو بکنے والا مال ہوتا تھا وہ خرید لیتے تھے. اور ابھی بھی ہم نے ایسا ہی کیا ہے. میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا تھا میڈیا پہ, شاید آپ نے سنا ہو کہ جو بکنے والے لوگ تھے ایم پی ایس تھے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف سے تھے, اور جو خریدار تھے بیوپاری تھے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف سے تھے. ہم نے تو صرف اس ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کی کوشش کی ہے, باقی تو اور کچھ نہیں ہے. باقی اگر تحریک انصاف کی بات آپ کریں گے تو میرے خیال میں they have got nothing to do with the national sovereignty and anti-terrorism activity. کیونکہ ہم یہ سینٹ کی سیٹس کی بات کر رہے ہیں, تو اسی پہ اگر میں سوال کروں کہ جو مرزا افریدی صاحب ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے نہیں بلکہ نون لیگ کے سینیٹر ہیں, اور یہ کہا ہے اپوزیشن لیڈر عباد اللہ صاحب نے. آپ کیا کہیں گے اس پہ کہ وہ کیا پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں یا وہ نون لیگ کے سینیٹر ہیں؟ ٹکٹ ان کے پاس پاکستان تحریک انصاف کا ہے, ووٹ ان کو پاکستان تحریک انصاف کے ملے ہیں. سابقہ اس کی کوئی ہمارے ساتھ کوئی رشتے یا کوئی تعلقات ایفیلیشن اگر رہے ہو تو وہ ہوں گے, پریزنٹلی کوئی نہیں ہے. باقی اپوزیشن لیڈر صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, وہ مرضی سے اپنا کوئی بیان اگر دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں, مجھے وہ معلومات. آپ جب بھی آتے ہیں میں آپ سے ایک آدھ گلہ ضرور کرتی ہوں. آج کا میرا گلہ یہ ہے کہ خان صاحب کو اخبار بھی نہیں دیا جا رہا, وضو کے لیے گندا پانی دیا جا رہا ہے, گرمی میں ان کو رکھا جا رہا ہے, پڑھنے کے لیے کتابیں نہیں دی جا رہی, ملاقات ان سے ہونے نہیں دی جا رہی. ایسا انہیومن ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ اخبار ان کو مل رہا ہے, ٹی وی ان کا چل رہا ہے, جہاں تک میری نالج ہے, فریش نالج آپ کو بتا رہا ہوں, زیادہ نہیں, میرے خیال میں کوئی 72 گھنٹے پہلے کی آپ کو بتا رہا ہوں. کولر ان کا چل رہا ہے, پانی ان کو ٹھنڈا مل رہا ہے, نہانے کے لیے سارا نظام موجود ہے, شیمپو, صابن, تیل, ٹوتھ پیسٹ, ٹوتھ برش, یہ سب کچھ ملا ہوا ہے. وضو کی بات اگر ہے نا تو میرے خیال میں یہ وہ مذہبی ٹچ دینا ان کی عادت ہے. تو بہتر ہے کہ اگر یہ ٹچ ہی دیتے ہیں نا اور ویسے لوگوں کے جذبات ابھارنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس پہ میرا پھر سوال ضرور بنتا ہے کہ وضو کی بات وہ کرتے ہیں جس کو نماز کم از کم پڑھنی آتی ہو, سورہ اخلاص جس کو پڑھنا آتا نہیں ہے اس کی وہ اس کا یہ تو اللہ اور انسان کا معاملہ ہے نا. اب پھر میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر اللہ اور انسان کا معاملہ ہے تو سوزین پھر یہ بھی اللہ اور انسان کا معاملہ ہے. ہمیں پتا ہے جب ہمیں وضو کا پانی نہیں ملتا تھا, مارشل لاء میں قید تھے, تو ہم نے تیمم کر کے نماز پڑھی تھی.
صحیح. لیکن ہم نے یہ کہانیاں نہیں سنائی ہے. صحیح. یہ محلے کی ماں کی طرح رونا دھونا نہیں. یہ ڈرامے باز لوگ ہیں, اس چیزوں کو ڈراماٹائز کرتے ہیں. سر, خان صاحب کے بیٹے جو ہیں وہ اس وقت یو ایس اے میں اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں, کانگریس مین کے ساتھ وہ مل رہے ہیں. دوسری طرف جو اپوزیشن اتحاد ہے وہ بھی ایک اے پی سی کرنے جا رہی ہے. کیا حکومت کے لیے کوئی مشکلیں بڑھ رہی ہیں فیوچر میں, یا حکومت ان کو بس نارملی ہی دیکھ رہی ہے؟ ادھر حکومت کی سائڈ پہ بالکل چل ماحول ہے. یہ اپوزیشن کے معاملے سے کوئی ہمارے پاس وری ہونے کے لیے کچھ نہیں ہے. ہمارے پاس وری ہونے کے لیے پاکستان کے مسائل ہیں. آج آپ نے دیکھا S&P نے ہماری جو ریٹنگ ہے وہ CCC+ سے B- پہ ہم چلے گئے ہیں. فچ کے بعد یہ دوسری بڑی کامیابی ہے. فارن ایکسچینج ریزروز ہمارے 14 سال کی بلند ترین سطح پر $20 بلین سے وہ کراس کر چکے ہیں. ہماری جو پہلی الٹیمیٹ پرائیورٹی, پہلا گول تھا جب ہم نے یہ حکومت لی تھی اور ہم نے اپنے پولیٹیکل سٹیکس داؤ پر لگائے تھے, وہ یہی تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ بات اپنی ٹیم کو بتاتی تھی کہ ہم نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانا ہے, ڈیفالٹ سے بچانا ہے. اور میرے خیال میں آج اتنے لمبے سٹرگل کے بعد اور شبانہ روز کوششوں کے بعد یہ وزیر اعظم شہباز شریف کو کریڈٹ جاتا ہے. اللہ ان کو لمبی زندگی دے. وہ بولتے کم ہے اور کر کے دکھاتے ہیں اور کام کرنے والے بندے. لیکن سر یہ شبانہ روز کوششوں کے بعد گیس بھی مہنگی ہوتی ہے, پیٹرول بھی مہنگا ہوتا ہے, بجلی بھی مہنگی ہوتی ہے, شوگر ایشو بھی آتا ہے, کسان بھی جو ہے سفر کرتا ہے. تو یہ شبانہ روز محنت کہاں جاتی ہے؟ سوزین جہان, جب ایک ملک کی نیا بھور میں ڈوب رہی ہو اور آپ کے پاس چپو بھی نہ ہو اور بیچ مجدار سے جب آپ کی کشتی کو بچا کے لایا جاتا ہے نا, تو آپ اس ملاح سے یہ مت کہ وہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آپ کو آتے ساتھ جو ہے تو گھی کے پراٹھے بھی کھلا دے گا, دیسی گھی کے آپ کو مکھن بھی پیش کرے گا, انڈے بھی پیش کرے گا, ملائی بھی دے گا, چھولے نان چھولے بھی دے دے گا. کم از کم ایٹ لیسٹ میرے خیال میں سب سے پہلے 2 رکعت شکرانے کے نوافل ادا کرنے چاہیے کہ ہم موت کی وادی سے بچ کر آئے ہیں. ایک پاکستان جس کے ٹوٹنے کے خواب دیکھے جا رہے تھے, ابھی تو الیکشن ہوئے تقریباً میرے خیال میں 1.25 سال بھی پورا نہیں ہوا. جو حکومت ہم نے سنبھالی تھی دیٹ واز مارچ 2024 اور آج 7واں مہینہ چل رہا ہے. تو میرے خیال میں سب سے پہلے جو بات ہوتی ہے نا, خدا نخواستہ گھر میں آگ لگ جائے تو بندہ پہلے اپنے آگ کو بجھاتا ہے, اس کے بعد پھر اس کی رنگ روغن کرتا ہے, اس کے بعد پھر اپنی ڈیکوریشن کرتا ہے اور فرنیچر اور فکسچر کا بندوبست کرتا ہے. تو میرے خیال میں اس وقت تو ہم گندگی باہر کر رہے ہیں کہ یہ جو بچ گیا ہے اس کو بچا لیں, پھر اس کو ٹھیک کرنے کی بات کریں گے. میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ کہ اگر اگلا بجٹ اور اس کے بعد یہ 2 بجٹ اور اسی طرح سموتھلی نکل گئے تو آپ کو ساری چیزوں میں ارزانی بھی نظر آئے گی, اور صرف نظر نہیں, آپ فیل بھی کریں گے اور ارزانی آپ کو نظر بھی آئے گی. بہت شکریہ سر پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. پاکستان تحریک انصاف سے دیگر سیاسی جماعتوں کو اکثر یہ شکوہ رہتا ہے کہ یہ جماعت بات چیت کا راستہ اختیار نہیں کرتی, لیکن کے پی میں پی ٹی آئی کی حکومت نے صوبے میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے اے پی سی بلانے کا اعلان کیا تو JUI سمیت تمام اپوزیشن جماعتوں نے شرکت سے انکار کر دیا. ناظرین, حال ہی میں ہونے والے سینٹ انتخابات میں حکومت اور اپوزیشن کا اتحاد تھا, لیکن دہشت گردی جیسے سنگین مسئلے پر وہ اتحاد ہمیں پاش پاش ہوتا دکھا. انہی تمام معاملات پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما JUI انجینئر ضیاء الرحمان. سر بہت شکریہ پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. سر, سینٹ انتخابات میں تو آپ لوگوں کا ایک اتحاد ہمیں نظر آیا, لیکن اب اگر دہشت گردی کی بات کی جائے اور APC کی بات کی جائے تو اس میں اتحاد کو کس کی نظر لگ گئی؟ بہت شکریہ آپ کا, آپ نے انوائٹ کیا. میں نہیں سمجھتا کہ سینٹ کے الیکشنز میں جو کچھ ہوا ان کو اس بات کو اتحاد کہا جا سکتا ہے. یہ ان کی مجبوری تھی. اور مجبوری اس طرح کہ آپ خود دیکھیے کہ اپوزیشن 53 سیٹس پہ 5 سیٹیں لیتی ہیں سینٹ کی, اور حکومت 92 سیٹس پہ 6 سیٹیں لیتی. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کس قسم کا اتحاد ہو سکتا ہے. یہ تو اپوزیشن کے لیے ایک ون ون پوزیشن تھی. ان کو نہ سیکرٹ بیلٹنگ میں کوئی ایشو تھا, وہ نکال سکتے تھے اپنی سیٹیں, نہ ان کو اوپن بیلٹنگ میں یا جو ہے بلا مقابلہ اپنے امیدوار لانے میں کوئی ایشو تھا تو حکومت کو تھا. ان کو معلوم تھا کہ ہمارے اندر 10 گروپ بنے ہوئے ہیں, پتہ نہیں ہمارے اپنے امیدوار جو ہیں یہ 6 بھی کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں کامیاب ہوتے. تو اس کو اتحاد نہیں کہا جا سکتا. جہاں تک دہشت گردی کے حوالے سے بات ہے, دیکھیے میڈم, سنجیدگی کا عالم دیکھیے کہ
जमीयत उलमा, मैं किसी और पार्टी की बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं जमीयत उलमा की बात कर रहा हूं कि इतनी बड़ी अपोजिशन की जमात और उनको कोई बाज़ाब्ता दावत नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, कबायली इलाकों के हवाले से, मर्ज्ड एरिया के हवाले से, जनूबी अजला के हवाले से, अगर लॉ एंड ऑर्डर पर अगर इस अस्करियत पसंदी पर किसी ने बात की है तो वो जमीयत उलमा ने की है। आप जमीयत उलमा को तो बाज़ाब्ता दावत नहीं दे रहे, और फिर आप कहते हैं जी हमने लॉ एंड ऑर्डर पर ऑल पार्टीज भी करनी है। फिर आपके बारे में मैं नहीं कह रहा, पाकिस्तान का वजीर दाखिला कह रहा है कि आप उनको भत्ते देते हैं। कल उनकी ट्वीट जो है वो कि जी आपके साथ, हाँ, तो वो कहते हैं कि आप भत्ते देते हैं। भत्ते देने वाले अमन अमान पे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करेंगे। आपको ये तौफीक नहीं होती कि अगर कोई दहशतगर्दी के वाक़े में कोई शहीद हो जाए, कोई आम इंसान, कोई आम पाकिस्तानी खैबर पख्तूनख्वा का, उनके साथ ताज़ियत के लिए तो आप नहीं जा सकते, उनके जनाजों में तो आप नहीं जा सकते। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को तो छोड़ दीजिए, आम लोग जो इस दहशतगर्दी का शिकार हो रहे हैं उनके साथ हमदर्दी का एक बोल तक तो बोल नहीं सकते, और कहते हैं जी हमने लॉ एंड ऑर्डर पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करनी है। जब आपकी संजीदगी का ये आलम होगा तो कोई आप पर एतबार क्यों करेगा? तो आपका असल शिकवा ये है कि ये आपको ये प्रॉपर्ली इनविटेशन देते और प्रॉपर्ली बात करते, जबकि इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। दो बातें हैं। पहली बात तो प्रॉपर इनविटेशन की वो होनी चाहिए। सियासी जमातें एक दूसरे को इनविटेशन देती रहती हैं, लेकिन ये चूंकि सियासी जमात की तरफ से नहीं, एक सूबाई हुकूमत की तरफ से था, तो उनकी मैच्योरिटी का आलम भी वही है जो आपको नजर आया। दूसरी बात, अगर इनविटेशन देते भी सही, तब भी जमीयत उलमा इस्लाम का बिल्कुल क्लियर मौक़िफ़ है इस मामले पर कि आप अपनी पोजीशन वाज़े करें, आप अपनी कंफ्यूजन को दूर कीजिए इस कंफ्यूजन के साथ कि एक तरफ आप भत्ते दें और एक तरफ जो है आप आम लोग जो शहीद हो रहे हैं उनके साथ हमदर्दी के दो बोल तक बोल नहीं सकते, आप उसकी मजम्मत नहीं कर सकते, और फिर आप कहते हैं ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करनी है। आपकी अपनी कंफ्यूजन जब तक बरकरार रहेगी कोई आपके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं होगा, इसलिए कि ना आप संजीदा है इस इशू पर और ना आपकी जो है आपका मौक़िफ़ इस पे वाज़ेह। आपने संजीदगी की बात की और मौक़िफ़ की बात की। जो उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी एपीसी के दौरान, उसमें एक पैनिक की सिचुएशन उनमें नजर आई, जैसे कुछ बौखलाहट थी, क्योंकि तहरीक चलनी थी, खान साहिब के लिए तहरीक होनी थी, लॉन्ग मार्च 5 अगस्त को, पहले इन्होंने 90 दिन का अल्टीमेटम दिया। किस तरह से देखते हैं कि गंडापुर साहिब का अचानक से तहरीक से फोकस हटा के दहशतगर्दी की तरफ, दहशतगर्दी तो बहुत अरसे से केपीके में चल रही है, आपको क्या लगता है कि पैनिक इतना क्यों था, आखिर ऐसा क्या हुआ है? इसमें भी दो बातें हैं। पहली बात यह है कि जब आपको लाने वाले, जब आपको सूबे पर मुसल्लत करने वाले आपसे हाथ खींच लें तो फिर बौखलाहट जो है वो इसी तरह नजर आया करती है जैसे कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नजर आ रही थी। और दूसरी बात यह है कि ये सवाल पीटीआई के लोगों के करने का है जो वो इनसे करें कि जब जब इमरान खान के हवाले से, तहरीक के हवाले से कोई बात उठती है, उस वक्त हमारे जो है ये वज़ीर आला जो है, मैं तो उनको वज़ीर आला नहीं कहता, कठपुतली वज़ीर आला हैं, लेकिन बहरहाल अब बैठे हुए हैं, इनको उस वक्त में ऐसे इश्यूज क्यों याद आ जाते हैं कि मौलाना साहब से, मौलाना साहब के हवाले से कोई बात करेंगे। अभी आज बात हो रही है इमरान खान की रिहाई की और तहरीक की बात हो रही है और 5 अगस्त की बात हो रही है। फिर पहले इन्होंने कहा जी 90 दिन को जो है वो झुटलाया तमाम उनके रहनुमाओं ने कि 90 दिन की कोई बात नहीं 5 अगस्त की बात। और फिर उसके बाद अब इस उन्वान पर आ गए। बात सीधी सी है कि ये लॉ एंड ऑर्डर का इशू केपी का इशू है, करप्शन केपी का इशू है। एक एक जिले से 40-40 अरब रुपए के स्कैंडल्स निकल रहे हैं। आप खुद अंदाजा लगाइए कि अगर कोहिस्तान जैसे जिला जिसका एडीपी जो है सालाना तरक्याती बजट वो 60 करोड़ होगा और उस एक जिले से 40 अरब का स्कैंडल निकलेगा, आप खुद अंदाजा लगाइए किस हद तक की और किस दर्जे की करप्शन हो रही है। बदउनवानी, बद इंतजामी, ये सारी चीजें अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन बात यह है कि ये चीज इनको इमरान खान की इस तहरीक के मौके पे क्यों याद आती है। और दूसरी बात यह है कि अगर इनको याद भी आ गई इस अरसे के बाद और इतने अरसे के बाद और कि ये मेरा ये सब्जेक्ट है, इसको मैंने एड्रेस करना है, ये मेरा इशू है, इसको मैंने हल करना है, तो फिर इस संजीदगी के साथ कि आप पर वफाकी वज़ीर दाखिला जो है वो इल्ज़ामात लगाए कि आप भत्ते देते हैं, फिर इस संजीदगी के साथ कि आपसे दहशतगर्दी की मजम्मत तक की भी आपको वो नहीं है, तौफीक नहीं होती कि आप उसकी मजम्मत कर दे, चाहे आप ऑपरेशन उसके खिलाफ लड़ना, ये तो अपनी जगह पे मजम्मत नहीं कर सकते। अगर संजीदगी का ये आलम होगा तो फिर इसी तरह ऑल पार्टीज नाकाम होंगी जिस तरह कल इनकी नाकाम होंगी। तो आपको क्या लगता है कि गंडापुर साहिब के दिन पूरे हो गए? कल की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदाज से तो मुझे यही लग रहा था कि उनके चल चलाव के दिन है।
سر مہنگائی ہوتی جا رہی ہے، بجلی کی قیمت ہو، پیٹرول کی قیمت ہو، غربت کی شرح ہو، اس میں اگر ہم پی ٹی آئی کی بات کریں تو وہ ہمیشہ سے عمران خان صاحب کی رہائی کی بات کرتے رہے ہیں. پہلی دفعہ کل ایسا ہوا ہے کہ گنڈا پور صاحب نے تھوڑا سیکیورٹی پہ بھی بات کر لی ہے. آپ کی جماعت اب تک کیا کر چکی ہے مہنگائی کے لیے حکومت کے خلاف؟ دیکھیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ جس پر جمعیت علماء اسلام نے آواز بلند نہیں کی. ابھی پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں، واضح اگر آپ کو موقف نظر آیا ہے تو آپ کو جمعیت علماء اسلام کا نظر آیا ہے. ابھی بجلی کے بلوں کے حوالے سے وہ جو انہوں نے بلنگ سسٹم انٹروڈیوس کرایا ہوا تھا، جی، اس کے خلاف سینٹ میں اگر تحریک التوا پیش کی ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام کے سینیٹرز نے پیش کی ہے. اس پر بحث جو ہے وہ جمعیت علماء کر رہی ہے. گراؤنڈ میں جمعیت علماء ہے. اس سے پہلے مہنگائی مارچ اگر پاکستان کی تاریخ میں کسی نے کیا تو وہ جمعیت علماء نے کیا ہے. اسی لیے میں نے سوال پوچھا کہ کیا دوبارہ کوئی مہنگائی مقام؟ بالکل کریں گے. یہ شہباز شریف صاحب میرے لیے بڑے محترم ہیں اور میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں اور وہ بڑے اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کیوں کر اس ایشو میں ناکام ثابت ہو رہے ہیں کہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہے وہ، اور ابھی تو جو پریڈکشن آ رہی ہے اس میں تو یہی ہے کہ مارکیٹ جو ہے وہ آئل پرائسز جو ہیں اس میں اور بھی زیادہ بڑھیں گے. تو پھر پتہ نہیں لوگوں کا کیا حال ہوگا. جب قیمتیں کم ہوئی اور آپ نے یہاں لوگوں کو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھا دی تو جب مارکیٹ میں بڑھ جائیں گی تو پھر لوگ کے ساتھ آپ کیا کریں گے؟ تو سنجیدگی کے ساتھ اس ایشو پر ان کو سوچنا پڑے گا، ورنہ پھر لوگ جو ہے اس کا انتظار نہیں کریں گے کہ کوئی جیل میں ہے، کوئی گھر سے نکل رہا ہے، کوئی لیڈرشپ ہے، کوئی قیادت کر رہا ہے، کوئی نہیں کر رہا. جب ہر ایک کو اپنے جان کے لالے پڑیں گے تو پھر وہ نکلیں گے اور وہ آپ کی حکومت کے خلاف پھر میدان میں آئیں گے. لیکن انفارچونیٹلی آپ نے بات ٹھیک کہی. انفارچونیٹلی کیا ہو رہا ہے کہ لوگوں نے اب ایک شارٹ کٹ بنا لیے کہ خودکشی کر لیتے ہیں، جو کہ حرام ہے. اب لوگ اتنا تھک چکے ہیں تمام سیاسی جماعتوں سے کہ ان کو خودکشی آسان لگتا ہے، ان کو سڑکوں پہ آنا مشکل لگتا ہے. یہ بھی تو دیکھیں کہ یہ بھی ایک حکومت کو ہی اس کا سہرا جاتا ہے کہ اتنا تھکا دو ان کو کہ یہ لوگ پھر خودکشیاں کرنے پہ آ جائیں. میرا نہیں خیال کہ ان کو سیاسی جماعتوں سے جو ہے وہ یہ اکتا گئے ہیں یا وہ تھک گئے ہیں. یہ اس نظام سے تھک گئے ہیں. نظام کیسے؟ یہ نظام دیکھیں، یہ نہیں ہو سکتا. اگر عوام کو یہ محسوس ہوگا کہ میں نے 5 سال بعد جا کر گلیوں میں، محلوں میں، چوک اور چوراہوں میں ان کو جواب دہی کرنی ہے، میں نے ان کو جواب دہ ہونا ہے، میں نے اپنی حکومت کا حساب دینا ہے، تو پھر مجھے اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا کہ میں نے تو 4-5 سال کے بعد جانا ہے عوام میں نے تو وہاں ان کو جواب دینا ہے، میں نے ان کے سوالوں کے جواب دینے ہیں، میں نے مہنگائی کا جواب دینا ہے، میں نے ان کی بے روزگاری کا جواب دینا ہے. اب عوام یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سسٹم ان کے ہاتھ میں نہیں. ایک آر او کو ہدایات آتی ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا کتنا ووٹ ہے اور کتنا ووٹ نہیں ہے. بس وہ کسی کی کامیابی کا اعلان ہوتا ہے، حکومتیں بن جاتی ہیں، عوام کو اس میں کوئی رول نہیں ہوتا. ان کا رول صرف اتنا ہے کہ وہ الیکشن کے دن جو ہے وہ قطاروں میں کھڑے ہو کر ووٹ دیں. کس کو نکلتے ہیں وہ ووٹ یہ کسی کو نہیں معلوم. جب تک اس نظام پر لوگوں کا، عوام کا اعتماد نہیں پیدا کیا جائے گا تو دیکھیں ریاستیں عوام کے ساتھ ہیں. عوام ہے تو ریاست ہے، ریاست ہے تو عوام ہیں. اگر ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، اگر کوئی بھی چیز کمزور ہوگی، اگر عوام کمزور ہو، اس نظام پر اعتماد ان کا کمزور ہوگا تو لا محالہ ریاست کمزور ہوگی. یہ ریاست کے ذمہ داروں کو سوچنا ہوگا. یہ لوگ سیاست سے نہیں تھکے، یہ سیاسی جماعتوں سے نہیں تھکے، یہ آپ کے نظام سے تھک چکے ہیں. اور یہاں تک نہ تھکیں، ان کو تھکائیں کہ اس کا نقصان ریاست کو اور ریاست سے کمزور ہو. سر ایک آخری سوال جاننا چاہوں گی کہ کے پی اور فاٹا کے مرجر پہ آپ کی جماعت کو کچھ ایشو ہے، مولانا صاحب کے کچھ تحفظات ہیں، کیا ریزن ہے، آپ کیا وجہ ہے؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا اور میں اس کو بڑے اس سے کلیئر کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں اس وقت بھی جب یہ فاٹا مرجر کی بات ہو رہی تھی، ہم ساری جماعتیں مرجر جی فاٹا کو مرج کرنا ہے، ان کو ہم نے سٹریم لائن کرنا ہے، مین سٹریم میں لانا ہے، ہم نے ان کو ڈیولپ کرنا ہے. اس وقت بھی جمعیت علماء اسلام کا ایک موقف تھا کہ آپ نے اسی نظام کو برقرار رکھنا ہے، آپ نے مرجر کرنا ہے، آپ نے فاٹا کو علیحدہ صوبہ دینا ہے. آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں فاٹا کے عوام سے پوچھ کے کیجیے. یہ بنیادی اصول طے کیا تھا جمعیت علماء اسلام نے، نہیں مانا گیا، مرجر کر دیا، ناکام ہو گیا. جو 100 ارب آپ نے ان کو 1 سال میں دینے تھے، 100 ارب آپ اب تک ان کو 7-8 سالوں میں نہیں دے سکے. ٹھیک ہے، اور آپ نے 10 سالوں میں ان کو 1000 ارب دے کر ان کو اس صوبے کے برابر لانا تھا. آپ اب تک 7-8 سالوں میں ان کو 70-80 ارب نہیں دے سکے. مرجر آپ کا ناکام ہو گیا. اب آپ واپس ایک ریورس گیئر کی طرف جا رہے ہیں.
یہاں جمعیت علماء اسلام پھر آپ کو وہی اپنا پرانا موقف دے رہی ہے کہ آپ نے جو بھی کچھ کرنا ہے آپ نے اس کا سکوپ براڈر کرنا ہے. آپ صرف جرگے کی طرف مت جائیے, آپ صرف مشاورت کی طرف مت جائیے, آپ سکوپ کو وسیع کیجئے اور عوام سے پوچھیے, فاٹا کے عوام سے, کہ وہ کیا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح رہے تو ٹھیک, وہ چاہتے ہیں کہ جی ڈی مرجر ہو جائے, اس کی طرف چلے جائیں, وہ کہتے ہیں علیحدہ صوبہ دیں, اس کی طرف چلے جائیں, وہ کوئی اور صورت دینا چاہتے ہیں, ان کی مرضی ان پر چھوڑ دیجئے. یہ یہاں اسلام آباد سے ان پر اپنی مرضی مسلط نہ کیجیے. یہ ایک واحد نقطہ ہے جو جمعیت علماء اسلام فاٹا کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہی. بہت شکریہ انجینئر صاحب پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ہمیں جوائن کیا اسار رانا صاحب نے, نصر اللہ ملک صاحب نے. آپ دونوں سینئر تجزیہ کار ہیں, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. اسار رانا صاحب, آپ کی پرمیشن سے نصر اللہ ملک صاحب سے پہلا سوال کروں گی کہ نو ڈاؤٹ پاکستان میں ڈیجیٹل دہشت گردی بہت زیادہ ہے اور آج اس کے اوپر ایک اہم پریس کانفرنس بھی ہوئی. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس ڈیجیٹل دہشت گردی کو, اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ جتنے بھی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں کیا یہ اپنا ڈیٹا جو ہے وہ ایکسیس کرنے کے لیے دیں گے حکومت پاکستان کو تاکہ یہ جو ٹیررزم ہے اور یہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے یہ ختم ہو پائے؟ شکریہ سوزان. دیکھیں اس وقت تو جو دنیا کا مسئلہ ہے وہ ٹیررزم کے حوالے سے ہے, اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کا مقدمہ جو ہے وہ بڑا واضح ہے. اگر ہم بات کریں بلوچستان کی ان عسکریت پسندوں کی یا ان لوگوں کی جو ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, تو اور ان کے جو میڈیا جو آؤٹ لیٹس استعمال کیے جا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ پاکستان کے پاس شواہد بھی ہیں اور پاکستان کے پاس اس ساری چیزوں کی معلومات بھی ہیں کہ کس طریقے سے ملک سے اور ملک سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ اس پوری ٹیررزم کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت اس کو پرسو کرتی ہے اور حکومت اس کو تمام ان جو ہے پلیٹ فارمز تک جانے میں کامیاب ہو جاتی ہے, تو ایک فائدہ یہ ہوگا کہ پاکستان کے خلاف جو جس قسم کی پلاننگ کی جا رہی ہے یا کوششیں کی جاتی رہی ہیں اس کا سدباب ہو سکے گا. ہاں البتہ اگر آپ اس کو کسی پولیٹیکل جو ہے اپنے مخالفین کے ساتھ جوڑیں یا پولیٹیکل بات چیت کرنے والوں کو یا وہ لوگ جو آپ سے اختلاف رائے رکھتے ہیں اس کے ساتھ آپ نتھی کریں گے, تو شاید اس پہ اعتراضات ضرور ہوں گے, ان پلیٹ فارمز کو بھی ہوں گے. لیکن میرے خیال میں اگر جو آج کی پریس کانفرنس بھی ہوئی جس میں بڑا واضح طور پہ ان تنظیموں کو ذکر کیا گیا جو پاکستان میں بینڈ بھی ہیں اور جن کے پلیٹ فارم سے جو سوشل میڈیا پہ جو چیزیں شیئر کی جاتی ہیں وہ ساری وہی ہیں کہ جس کے نتیجے میں ایک پاکستان یا ملک کے خلاف, ملک کی سالمیت کے خلاف, ملک کی خود مختاری کے خلاف ایک پوری باقاعدہ مہم چلائی جاتی ہے. اس کی روک تھام اب ضروری ہو چکی ہے, کیونکہ اگر اسے نہ روکا گیا تو یہ پھر سازشیں ہوتی رہیں گی, اسی طریقے سے بیانیے بنتے رہیں گے اور اسی طریقے سے آپ کو لا اینڈ آرڈر کا سامنا کرنا پڑے گا. اس کا ادراک اب ان سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو بھی ہے اور ان قوتوں کو بھی ہے, ان ممالک کو بھی ہے جو آزادی اظہار رائے کی سپورٹ میں ہمیشہ سے اپنی آواز بلند کرتے رہے. لیکن اس بات پر وہ بھی اب ایگری کرتے ہیں کہ اگر ریاست کے خلاف کوئی بندوق بردار گروہ ہے تو اس کو سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم اس طریقے سے استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. صحیح. اسار رانا صاحب, ایک تو ڈیجیٹل دہشت گردی سے مطلب پاکستان کو نمٹنا پڑ رہا ہے, دوسری طرف اس وقت کے پی اور وفاق جو ہے وہ بھی آمنے سامنے آ گئے ہیں دہشت گردی کو لے کے. ایک طرف محسن نقوی صاحب کا ایک ایکس پر پیغام آتا ہے, دوسری طرف گنڈا پور صاحب جو ہے وہ ڈرونز کے حوالے سے کچھ کہہ دیتے ہیں. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس ساری صورتحال کو کہ اتنی دہشت گردی ہمارے ملک میں ہو رہی ہے لیکن کوئی سلوشن نہیں نکل رہا اور دہشت گردی آئے دن بڑھتی جا رہی ہے؟ سب سے پہلے تو اس لیول کے اوپر لوگ اگر بچوں کی طرح لڑیں گے تو پھر ایک پلیٹ فارم کے اوپر کھڑے ہونے کا میسج ہم کیسے دیں گے؟ ایک صوبہ جس میں دہشت گردی ہو رہی ہے اور ایک وزیر داخلہ جو پورے ملک کے امور کو دیکھ رہے ہیں, ان کو اگر کوئی آپس میں ایشو بھی ہے تو بجائے یہ کہ یہ ایکس کے اوپر اپنے جذبات کا اظہار کر کے پوری دنیا کو یہ میسج دیں کہ جی دیکھیں وہاں پہ جو دو میجر بڑے لوگ ہیں جنہوں نے دہشت گردی سے نبٹنا وہ تو آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ گنڈا پور صاحب کو بھی اور نقوی صاحب کو بھی میں دست بدستہ درخواست کر سکتا ہوں, ہاں بجائے اس کے کہ ہم اس کو پبلکلی اس کو کرنا شروع کر دیں. تو میرا خیال ہے دونوں جانب سے میچورٹی آنی چاہیے, وہ اس کا مظاہرہ بھی ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل دہشت گردی کی ہے, دیکھیں اس کو روکنا ممکن نہیں ہے. آپ پاکستان میں تو کر سکتے ہیں لیکن وہ باہر کے سے جو آپریٹ ہو رہے ہیں ان کو کیسے روک سکتے ہیں آپ؟ ممکن نہیں ہے. اور سر اس پہ فائر وال لگ جائے گی. فائر وال جو ہے جو میری کیا کہتے ہیں, میں انہیں جسے فائبر وال کہتا ہوں, تو فائر وال سے کیا کر لیں گے آپ؟
उनका तोड़ है, फायरवॉल तो पाकिस्तान में काम नहीं कर पा रही। तो फिर ये कि अब जो लोग बाहर बैठे हुए हैं, उनको इस तरह आप पाकिस्तानी फायरवॉल से नहीं रोक सकते। इसका जवाब सिर्फ ये है कि नैरेटिव की लड़ाई नैरेटिव से की जाए। सही। जो झूठ, जो बकवास वो कर रहे हैं, उसका जवाब हम भी उसी तरह दें। यानी कि इंडिया एक तो एक्सपोज हो डिजिटल गया। एजुकेशन दे देनी चाहिए अवाम को कि उन्हें पता हो कि अगर ये चीज़ हम पोस्ट करेंगे हमारे गले पड़ेगी और ये पोस्ट करेंगे तो ये इसका सही कोई बेनिफिट होगा। नसरुल्लाह मलिक साहिब, बिल्कुल मैं वही कह रहा हूं। जी, एक तो ये हमने डिजिटल दहशतगर्दी की बात कर ली, फिर अगर बात करें कि पीटीआई और पीएमएलएन के कॉन्फ्लिक्ट की, जो कि चलता ही आ रहा है जब से इलेक्शन हुए उसके बाद से मसला चल रहा है। मिर्ज़ा अफरीदी साहब अभी बड़े कंट्रोवर्शियल रहे, अब सेनेट के इंतखाबात भी हुए, अभी फिर एक कंट्रोवर्सी सी आ गई है, कन्फ्यूजन आ गई है जिसको मैं भी नहीं समझ पाई कि मिर्ज़ा अफरीदी किसके सेनेटर हैं, क्या वो पीटीआई के सेनेटर हैं या वो नून लीग के सेनेटर हैं? क्योंकि रिसेंटली जो अपोजिशन लीडर थे इबादुल्ला साहब, उन्होंने कुछ ऐसा फरमाया कि ये तो नून लीग के सेनेटर हैं। तो थोड़ा कुछ इस पे रोशनी डाल दें ताकि सबको पता लग जाए। देखिए, पहले तो जो अभी बात की है राना साहब ने, मैं उस पर एक बात कह दूं बड़ी वेरी क्विकली। वो ये है कि जो इस वक्त हमारे यहाँ जो लोग खासतौर पे सोशल मीडिया का नेगेटिव इस्तेमाल कर रहे थे या इवन मजहब के खिलाफ कुछ चीज़ें जो है वो पोस्ट की जा रही थी, एक बड़ी तादाद में लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। जो फायर वाल है वो कहीं ना कहीं इफेक्टिव है, आपको पता चल जाता है कि कौन किस इलाके से, कौन किस आईपी एड्रेस से ये चीज़ें शेयर कर रहा है। तो मेरे ख्याल में ये रोकथाम काफ़ी हद तक हो जाएगी, ऐसा नहीं कि ये होगी नहीं। जो भी ऐसी बदअमनी फैलाने की कोशिश करने वाली चीज़ें डालेगा या किसी मजहब के खिलाफ कोई ऐसी कंपेन करेगा तो उसके लिए अब शायद मुश्किल हो जाएगा ज़्यादा देर तक बच पाना। दूसरी बात जो आपने की सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, देखें इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि अली मीन गंडापुर साहब हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत हो, वो कंप्रोमाइज्ड है बहुत सारे जो है वो मामलात के ऊपर। और खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के होने वाले इंतखाबात बड़ी इस बात की वाज़ेह दलील है। यही इल्ज़ाम पार्टी लगा रही है अली मीन गंडापुर साहब के ऊपर कि अमीर मकाम साहब के बेटे का इंतखाब सेनेट में वो भी उन्हीं की सपोर्ट से हुआ है। फिर जिस डॉक्टर इबाद साहब का आपने जिक्र किया कि भाई मिर्जा अफरीदी साहब जो है वो मुस्लिम लीग नून के हैं, इसलिए कि ये सारी बातें तय पा गई थी कि आप हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और उसके नतीजे में ये सारे सेनेटर मुंतखब हो जाएंगे। पीटीआई के अंदर दरार यही है। आपको याद है कि जितने लोगों ने वहां पे सारे फैसलों को मुस्तरद किया और वो ये बार बार ये बात कहते रहे कि हम इन फैसलों को नहीं मानते, इससे पार्टी को बड़ा शदीद नुकसान पहुंचा है। जी, मैं इसारा साहब की तरफ बढ़ सर, ये अलीमा उन्होंने बीबी ने रिसेंटली कहा ना कि इमरान खान साहब ने कहा है कि वो आलमी सतह पर जंग लड़े और ह्यूमन राइट्स से जाके मिले, तो उससे शायद एक इंप्रेशन मेरे जहन में ऐसा आया कि शायद वो कह रहे हैं कि वो उधर ही रहें, यहाँ पे आप लोग अपनी 5 अगस्त को तहरीक चलाएं, वो वहाँ पे जो अपनी कोई करना चाह रहे हैं वालिद साहब के लिए कोशिशें वो करते रहे। एक इंप्रेशन ऐसा आया। मैं भी एक बाप के तौर पे उन्हें पता है कि पाकिस्तान में कौन सा कोई जमहूरी आज़ादी है या अदालतें आज़ाद हैं या यहाँ पे कोई हर सिटीजन को उसका जो आइन के तहत हक है वो मिल रहा है। तो मे भी कि उन्होंने ये उनके दिमाग में हो, लेकिन मेरी जो वो है वो कि उन्होंने आना है जल्द बदेर। मेरे करण अर्जुन जरूर आएंगे, सही, लेकिन कब आएंगे ये मैं नहीं कह रहा कि कब आएंगे, लेकिन वो जो वहां जो कुछ भी कर रहे हैं उससे बहरहाल एक हाइप तो जरूर क्रिएट होगी। फिर जो विल्सन है, फिर ये वो सारे, हो सकता है कुछ आने दिन में ट्रम्प के किसी खानदान के किसी फर्द से भी उनकी हो जाए मुलाकात, तो एक इम्पैक्ट तो बनेगा। लेकिन जो पाकिस्तान में 5 अगस्त है ना, वो पीटीआई वालों को खुद ही लड़नी पड़ेगी। वो उनके ऊपर ना रहे कि ये उनके सर पे को लड़े, अपने सर पे लड़ सकते हैं तो लड़ ले, नहीं तो वो दोनों भाइयों के सर पे तो ये नहीं लड़ सकते। नहीं कर सकते। नसरुल्लाह मलिक साहब, आपसे एक आखिरी सवाल करना चाहूँगी कि खान साहब ने एक शिकायत की कि जी मुझे वज़ू के लिए साफ़ पानी नहीं दिया जाता, तो ये तो देखें ह्यूमन राइट्स की वायलेशन नहीं है कि एक इंसान को वज़ू के लिए भी गंदा पानी दिया जाए? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये अगर दुरुस्त बात है तो ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन शायद मेरे ख्याल में हमारे यहाँ सियासी बयानबाजी ज्यादा की जाती है। अब ये मुमकिन नहीं है कि इमरान खान साहब के लिए ट्रेडमिल मशीन दे दी जाए, उनको जो है नाश्ता उनकी मर्जी का दिया जाए, उनको चहलकदमी के लिए दीवार गिराकर उसके सेंध को बस जो है तोसी दी जाए उनके कैद खाने वाली जगह को, तो उनको पानी ना दिया जाए वजू करने के लिए। मेरे ख्याल में ये पॉलिटिकल हाइप करने के एक तरीकाकार हैं, टैक्टिक्स हैं जो सियासतदान इस्तेमाल करते रहे। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से अब इमरान खान साहब के बेटे जरूर अमेरिका जाएं, मुझे तो कोई इतराज नहीं है, पाकिस्तान भी आए, अपने वालिद की रिहाई के लिए तहरीक भी चलाएं, लेकिन अमेरिका काश वो जाते हुए जब एयरपोर्ट पे उतरते तो उनके हाथ में एक झंडा होना चाहिए था कि हाँ हम अमेरिका के गुलाम हैं। ये जो इस कौम को बेवकूफ बनाया गया कि हम कोई गुलाम थोड़े हैं,
एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाया गया कि अमेरिका कौन होता है मुदाफत करने वाला, और ये कहा गया हमारे हुक्मरान वहां जाके सजदा रेज होते हैं। तो अब इमरान खान साहब की पार्टी क्या कर रही है? तो सर हत्ता कि अपने अमेरिका बच्चे ने भेज हमारी दिए। जंग रुकवाई ना, आप पॉजिटिव सोच लें। मैं देखिए, गुजारिश ये है कि यही अलीमा खान साहब के बयान थे, अमेरिका कौन होता है इमरान सही है। खान की रिहाई के लिए अपना किरदार अदा करने वाला। आज वो कहती है कि उनके बच्चे वहां पे जा रहे हैं, उनके ताल्लुकात हैं, अगर अपने बाप की रिहाई के लिए वो जाके अमरीकी हुकूमत से कहते हैं तो हमारा हक है। दूसरी बात, ये हमारे हुक्मरान भी उनकी बात सुनते हैं। यानी ये नारा कम से कम वापस ले लेना चाहिए, एब्सोल्युटली नॉट के जो गाड़ियों पे स्टिकर लगाए गए, कौम को बेवकूफ बनाया गया, जज्बातियत पैदा की गई। सर आपका पॉइंट आ गया, प्रोग्राम का वक्त एक्चुअली खत्म हो रहा है। क्विकली इसार राना साहब, इस पे आप क्या कहेंगे कि क्या बच्चों के हाथ में झंडा होना चाहिए था वहां पे जब वो अमेरिका गए थे? हाँ, क्यों नहीं होना चाहिए था? हसन हुसैन तो हर वक्त पाकिस्तानी परचम बांध के फिरते लंदन में, सही, तो उनके हाथ में भी होना चाहिए था। सही। और बल्कि उन्होंने उन्होंने absolutely तो नाक अपने का नारा घर नहीं का लगाया। रंग भी ग्रीन किया हुआ। मलिक साहब को गल नहीं की तो बात यह कि उन्होंने तो अपने घर का रंग भी ग्रीन और सफेद किया हुआ है, वो तो कौम की अलामत है। उन्होंने तो ये भी कहा कि पासपोर्ट जो है हमारा बरतानवी नहीं है, हम पाकिस्तानी है, माजी में जब उन्हें तलब किया गया था। तो बहरहाल आइडियली तो हम कह सकते हैं कि जी इस तरह होना चाहिए, उस तरह होना चाहिए। वो कौन सा अमेरिका से कहने कहेंगे जी चढ़ाई करें पाकिस्तान पे? वो एक इखलाकी प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं। उनका हक है, उनके अमेरिका बाप के दर जेल पे में हाथ 2 ही साल देने से गए, उनके हमारे साथ अब्बा को ज्यादती रिहा हो रही है कराएं। उसके बाप से। सही सर, बहुत शुक्रिया 2 इसार साल राना साहिब आपका भी, नसरुल्लाह मलिक साहिब आपका भी कीमती वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।